أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ البقرہ کی ایک مختصر سی آیت آیت نمبر 241 کو گرامیٹیکلی انالائز کریں گے. تو چلتے ہیں اس آیت میں استعمال ہونے والے پہلے جملے کی طرف. پہلا جملہ ہم وقت کی علامت تک بنا لیں گے اور واو کو استنافیہ قرار دے دیا جائے گا. اس کے بعد آگے آ رہا ہے لل متلقاتی, فعل آگے ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا, تو لل متلقاتی جار مجرور کو ہم خبر مقدم بنا دیں گے جس کا مبتدا مؤخر پھر متاؤں بالمعروف آ جائے گا. للمتلقاتی جیسے میں نے کہا جار مجرور کا مجموعہ ہے, اس میں مجرور جو ہے وہ المتلقاتی المتلقہ کی جمع ہے. اس پہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں, اس المفعول کا صیغہ ہے یعنی طلاق دی ہوئی ان کے لیے بات ہو رہی ہے. مبتدا مؤخر جو ہے وہ متاؤں بالمعروف ہے جس میں متاع موصوف ہے جس کی صفت بالمعروف جار مجرور کے طور پر آ رہی ہے. یوں مبتدا مؤخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ مستعنفہ بن جائے گا, لا محلہ لہ من الاعراب کی کیٹیگری میں آ جائے گا. اور ترجمہ کچھ یوں ہوگا کہ اور طلاق دی ہوئی عورتوں کے لیے دستور کے مطابق کچھ سامان ہے. یہ میں لفظی ترجمہ کر رہا ہوں, سامان سے مراد خرچہ دینا ہے. اس کے بعد جس حصے پر ہماری آیت ختم ہو رہی ہے اگر وہ ہم جملہ بنانا چاہیں تو اس جملے کا حصہ ہمارے سامنے کچھ آیا ہوا ہے کہ حقن علی المتقین. حقن جو ہے یہ منصوب استعمال ہوا ہے اور اس کو اگر ہم ایک محذوف فعل حقہ کے لیے مفعول مطلق مان لیں تو کوئی نہ کوئی بات بن جائے گی. علی المتقینہ جو ہے یہ جار مجرور کا مجموعہ ہے جس میں المتقینہ یہ المتقونہ کی مجرور فارم ہے, اور المتقونہ یا المتقینہ یہ واو کاف یا مادے سے باب افتعال میں استعمال کرتے ہوئے اتقا یتقی سے اسم الفائل جمع مذکر کا صیغہ ہے. پھر حق کا محذوف فعل اپنے فائل ہوا کی ضمیر مرفوع متصل اور مفعول مطلق اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن جائے گا اور لفظی ترجمہ ہم کریں گے یہ حق ہے متقین پر. لیں جی الحمدللہ آیت نمبر 241 ہماری مکمل ہوگی. اب دیکھتے ہیں اس آیت کا اتھینٹک ترجمہ. ولل متلقاتی متاؤں بالمعروف, اور ان عورتوں کے لیے جنہیں طلاق دی گئی ہے کچھ نہ کچھ سامان دینا معروف طریقے سے لازم ہے. لازم ہے بریکٹ میں لکھا ہوا ہے. اور حقاً علی المتقین پرہیزگاروں پر یہ حق ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں اگلی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.